اللہ سب کی معافیت عطا فرمائے، اللہ ہمیں حسن عمل عطا فرمائے، حسن اخلاص عطا فرمائے۔ الہ العالمین، جس عمل سے تو راضی ہوتا ہے اللہ وہ عمل نصیب فرمائے، نفس کی شرارتوں سے پاک فرمائے، شیطان کے شیطانی وسوسوں سے پاک فرمائے۔ اللہ ہمیں اسلامی، مذہبی، روحانی زندگی عطا فرمائے، اللہ سایہ قرآن کا نصیب فرمائے، سایہ تیرے نبی کے فرمان کا نصیب فرمائے، فرائض واجبات سنتیں احکام شریعت پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، مکروہات ممنوعات منہیات سب سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو بیمار ہیں اللہ انہیں شفا عطا فرمائے، اللہ جو کمزور ہیں انہیں توانائی نصیب فرمائے، پروردگار جو بے روزگار ہیں رزق میں کشادگی عطا فرمائے، جو لا اولاد ہیں اللہ اپنی بارگاہ سے انہیں دولت اولاد نصیب فرمائے، جن کے گھروں میں ناچاہتی ہیں اللہ اتفاق عطا فرمائے۔ پروردگار جتنے یہاں بیٹھے ہیں اور جو دیکھ رہے ہیں، جس کی جو جو مراد ہے یا قاضی الحاجات، سب کی مرادیں پوری فرمائے، سب کی دعائیں قبول فرمائے، آج کے ختم پاک کا ثواب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے بعد جملہ انبیاء مرسلین اور حضور کے کل صحابہ صحابیات اہل بیت اور جمیع مومنین و مومنات جو اس والے ثواب کی حقیقت پر ایمان رکھتے ہیں، اللہ ہم سب کو اس کا ثواب عطا فرمائے۔ آمین۔ بالخصوص محترم جناب حاجی راجہ کفایت علی صاحب اور حاجی راجہ جاندار خان، اللہ ان دونوں شخصیات کو آج کے اس وقت میں پاک کا ثواب، اور محترم مطلوب صاحب کے لواحقین، رشتہ دار، اہل خاندان جو دنیا سے پردہ کر گئے ہیں، پروردگار ان سب کو اس محفل کا ثواب، اللہ اس ختم پاک سے ان کے والد اور جمیع جن کے نام مذکور ہیں اللہ انہیں قبر میں راحت عطا، اللہ زندگی کی کوتاہیوں کی غلطیوں کی معافی عطا اور حسنات و عبادات کی قبولیت نصیب فرمائے، اللہ انہیں قبر میں وسعت عطا فرمائے اور حشر والے دن نبی پاک کی سنت و شفاعت عطا فرمائے۔ اللہ اس کے علاوہ جتنے لوگ یہاں تشریف لائے، اللہ سب کے لواحقین کو آج کی محفل کا ثواب، سب کو اس کا ثواب عطا، وہ جو یہاں بیٹھے ہیں اللہ ان کو بھی ثواب عطا، ہمیں موت ایمان والی عطا، ہمیں موت اسلام والی عطا۔ پروردگار تیرے ذکر والی اور تیرے محبتوں کی یاد سے معمور موت عطا فرما، اللہ قبر میں ہمارے لیے روشنی عطا فرما، حشر میں ہمارے لیے آسانی عطا فرما، اللہ اس پوری مجلس کو آباد فرما، یہ پورا علاقہ اس میں جتنے مومنین مومنات رہتے ہیں اللہ سب پر خیر نازل فرما، عزت و برکت نصیب فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، صلى الله